अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं आपकी आवाज़, कैमरामैन माजिद के साथ मैं हूं अशफाक सिद्दीकी। पिछले 1.5 साल से कोरोना कोविड-19 ने जो तबाही मचाई हुई है पूरी दुनिया में, पर्टिकुलरली इंडिया में 3 लाख लोगों से ज़्यादा की मौत गई है, करोड़ों के लोग बेघर हुए हैं। वो 1.5 साल से बच्चे घरों में रहकर मेंटल स्ट्रेस में आ गए हैं। सरकार भले लोगों के लिए कुछ करे ना करे, लेकिन गुड समैरिटन्स, ऊपर वाले के फरिश्ते ऐसे रहते हैं जो अपने दोस्तों के, अपने बंदों को अपने समझकर उनकी मदद करते हैं। इसी तरह से बेंगलोर के टैनीरी रोड के इस ईदगाह में वाक़ई एक शादाब शादी महल को कोविड सेंटर में तब्दील किया गया है। आइए इसके बारे में पूरा कि किस तरह से ये इसका सेटअप किए हुए हैं और लोगों को यहाँ पे क्या क्या सुविधाएं मिलेंगी और कौन कौन लहंगे आ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन किराम और सामिईन इज़ाम, आज शादाब शादी महल में ये कोविड सेंटर कायम किया गया है। हमारे सेकुलर मुस्लिम एडवोकेट हजरात के वजह से और दूसरे हमारे सियासी हजरात और दीगर वक्फ बोर्ड की जानिब से यहाँ कोविड सेंटर कायम किया गया है। इसमें शादी महल के ज़िम्मेदारों ने भी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और इसकी उन्होंने इजाज़त दी है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तकरीबन 65 बेड रखे गए हैं। इसमें ऑक्सीजन का भी इंतज़ाम और इंशाअल्लाह ICU का भी इंतज़ाम और फिर वहाँ वेंटिलेटर का भी इंतज़ाम होगा। इसलिए मैं सबसे पहले मुबारकबाद देता हूँ उन नौजवानों को और उन हजरात को कि जिन्होंने इस सेंटर कायम करने में बहुत ही ज़्यादा मेहनतें की, कोशिशें की, और ख़ुसूसन हमारे शाहुल हमीद साहब एडवोकेट, उनको भी मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने बड़ी मेहनतें की हैं। और फिर इसी तरह हमारे नासिर हुसैन साहब और जनाब सलीम साहब और जनाब नसीर साहब और फिर दूसरे जो भी हजरात हैं, वो अखंड श्रीनिवास और दूसरे लोग, मैं उन सब को मुबारकबाद देता हूँ कि उसके लिए उन्होंने इसकी कोशिशें की हैं और क़ुरबानियाँ दी हैं और अपनी तरफ से अतियात से भी नवाजा है। मैं तमाम लोगों से जो भी इसमें मुतासिर हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि इस सेंटर से फ़ायदा उठाएं और आएँ। अगर कोई बीमारी में मुब्तला है तो इब्तदाई मरहले में वो यहाँ आ जाएं और दाखिला लेकर अपना इलाज कर लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम हजरात को और हम सब को सेहत अता फ़रमाए और सेहत से रखे, हर किस्म की बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमाए। और आखिर में मैं वैक्सीनेशन के बारे में मैं गुजारिश करता हूँ तमाम लोगों से कि वैक्सीनेशन ये तमाम किस्म की बीमारियाँ जो मुहलिक हैं उन सब के लिए मुफीद है। ये सिर्फ़ इस वबा के लिए नहीं है बल्कि दूसरी बीमारियों के लिए भी वो बहुत ही मुफीद है। इस बिना पर वैक्सीनेशन का जहाँ जहाँ इंतज़ाम किया गया है, मैं गुजारिश करता हूँ कि वो वहाँ पहुँचकर वो वैक्सीनेशन को अपने इख्तियार से ले लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को इस बीमारी से हिफाजत फरमाए और वैक्सीनेशन जो भी लेते हैं और बल्कि लेना चाहिए, उन सब की इस बीमारी से हिफाजत फरमाए और बीमारी को दूर फरमाए। और हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बीमारी को जल्द से जल्द ख़त्म फरमाए और हम सब को चैन सुकून अता फरमाए, बल्कि पूरी दुनिया को इत्मीनान और चैन सुकून अता फरमाए और सबको सेहत अता फरमाए। वैक्सीनेशन से मुताल्लिक़ जो तशवीश है अज़रुए शरा, उसकी क्या हकीकत? शरीयत के एतबार से वैक्सीनेशन लेना कोई नाजायज़ नहीं है। अगर कोई लेना चाहे तो जायज़ है, वो लेगा और अपनी सेहत की हिफाजत के लिए लेता है आदमी वैक्सीनेशन, और अपनी सेहत की हिफाजत हर एक के लिए लाजिम है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में इरशाद फरमाया है, जबकि एक सहाबी ने पूछा
افنتادی کیا ہم علاج نہ کریں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نعم یا عباد اللہ تداوو، ہاں اللہ کے بندو تم علاج کرو، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے جو بھی بیماری رکھی ہے اللہ رب العزت نے اس کے لیے علاج بھی رکھا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنی صحت کی حفاظت کے لیے علاج کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی علاج کے طور پر وہ ویکسینیشن لیتا ہے تو شرعاً جائز ہے۔ خدمت خلق ایک بہت بڑی عبادت ہے، ہر مذہب کے ماننے والے اسے عبادت سمجھ کر خدمت انجام دیتے ہیں، لیکن خاص طور پر مسلمان اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف بہت زیادہ توجہ فرمائی ہے، اور آپ نے عملی طور پہ کر کے بتایا ہے کہ لوگوں کی خدمت کرنا کتنی بڑی عبادت ہے۔ آج ہمارے بنگلور شہر میں بھی مختلف اداروں نے مل کر کووڈ سینٹر قائم کیا ہے، جس پر میں دل کے عمیق ترین گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جہاں یہ آکسیجن سینٹر قائم ہو کر لوگوں کی خدمت کی جا رہی ہے، وہیں یہ بات بھی اتنی اہم ہے کہ مختلف ممالک جو اس وقت ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں کے ڈاکٹروں سے ہماری گفتگو ہوئی تو انہوں نے یہی ہمارے سامنے سجیشن رکھا ہے اور یہی بات رکھی ہے کہ وہاں اس وقت جو کووڈ پر قابو پایا گیا ہے وہ صرف اور صرف ویکسینیشن کی وجہ سے۔ اگر ہم یہاں مختلف چیزوں میں پڑھ کے ویکسین سے پیچھے رہ جائیں گے تو ہم دوبارہ اسی طرح کہیں پریشانی میں ملوث نہ ہو جائیں، مبتلا نہ ہو جائیں۔ اس لیے میں تمام احباب سے گزارش کرنا چاہوں گا، یو کے بہت سارے 150 سے زیادہ ڈاکٹروں سے ہماری گفتگو ہوئی، اور اسی طرح US کے ڈاکٹروں سے بھی ہماری گفتگو ہوئی، اور ہمارے ملک کے ڈاکٹروں سے بھی ہماری گفتگو ہوئی۔ سب نے یہی بات پیش کی ہے کہ جو مختلف قسم کی جو ویکسینیں ہیں، یہ نہیں ہے کہ صرف کووڈ شیلڈ ہی لینا ہے یا کو ویکسین لینا ہے یا فائزر لینا ہے، جو بھی ویکسین ملے ہم اس کو اس وقت لینا چاہیے، ہم اس سے پیچھے بھاگنا نہیں چاہیے۔ حکومت کی طرف سے جو رجسٹریشن کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس میں آگے بڑھ چڑھ کر ہم کو حصہ لینا ہے۔ سعودی حکام نے بھی خاص طور پر یہ حکم نامہ جاری کیا ہے کہ ملک بھر سے، یعنی جتنے ممالک سے اگر لوگ زائرین عمرے کے لیے یا حج کے لیے آئیں گے ان کے لیے بھی ویکسین ہونا ضروری ہوگا۔ ایسے میں تمام مسلمانوں سے بڑے ہی ادب کے ساتھ گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ آگے بڑھیں، اپنا نام رجسٹر کریں، مختلف افواہیں، مختلف باتیں اس پر توجہ کیے بغیر ڈاکٹروں سے مشورہ لے کر، چونکہ بعض ایسے حالات ہوتے ہیں کہ کووڈ ہو تو اس وقت نہیں لینا چاہیے، حاملہ عورت ہو تو اس وقت نہیں لینا چاہیے، بچے کو اگر دودھ پلا رہی ہو تو اس وقت نہیں لینا چاہیے۔ تو یہ بعض ایسی صورتیں ہیں جن میں نہیں لینا ہے، تو وہ اپنے ڈاکٹروں سے مشورہ کر کے ضرور ویکسین کی طرف آگے بڑھیں تاکہ یہ ہمارا ملک کووڈ سے بالکل پاک ہو جائے اور ہم سب اطمینان کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں۔ اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں مساجد کے ائمہ اکرام سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ بھی اس کی طرف امت مسلمہ کو اور انسانیت کو متوجہ کرائیں کہ وہ آگے بڑھ کے آئیں اور اسے آگے لے کے جانے کی کوشش کریں۔ اخیر میں تمام امت مسلمہ کے صاحب ثروت اور صاحب دولت افراد سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ شروع میں اس لیے کہ یہ بہت لمبے عرصے سے چل رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ دے کر تھک گئے ہیں اور بیچارے غریب اس وقت مارے پھر رہے ہیں۔ میں امت مسلمہ کے افراد سے پرزور ایک درد مندانہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ وہ آگے بڑھ کے آئیں، جو ضرورت مند ہیں ان کے گھر تک راشن پہنچانے کا انتظام کریں۔ بعض وہ احباب جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے تو ان کے کھانے کا انتظام کریں۔ اللہ رب ذوالجلال ہمارے تمام طبی عملے کو اور نوجوانوں کو، پریس میڈیا کو، سب کو صحت سے رکھے، عافیت کے ساتھ رکھے۔ اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔